बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं मजमून तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। कदरे सेहत मरीज से पूछो, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। स्टूडेंट्स, मैं आपको सबसे पहले तो ये बताती चलूँ कि ये वाला जो मजमून है ये पहले बहावलपुर, साहिवाल, गुजरांवाला, कश्मीर और बोर्ड में और साहिवाल बोर्ड में 2 दफ़ा ये मजमून जो है पहले आ चुका है। बहुत इजी है। अगर आप इसके मेन पॉइंट्स अपने माइंड में रखेंगे तो आपके लिए ये मजमून याद करना बहुत आसान हो जाएगा। आप सिर्फ मजमून को याद करें, मजमून को समझ लें, तो आपको मजमून याद करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये जो मजमून है इसका मफहूम क्या है। कि मफहूम इसका क्या बनेगा। मफहूम है तंदुरुस्ती 2 लफ्ज़ों तन और दुरुस्ती से मिलकर बना है। तन के मानी है जिस्म और दुरुस्ती में दुरुस्त के बाद याए मसरी लगी हुई है। इसके मानी है सही और दुरुस्त हालत में होना। तंदुरुस्ती का मतलब हुआ जिस्म का सही और दुरुस्त हालत में होना तंदुरुस्ती कहलाता है। उसके बाद आएगी उसकी अहमियत। तो इसकी अहमियत क्या है। इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया है और दुनिया में अपना खलीफा बनाया। खिलाफत की ज़िम्मेदारियों से बतरीक एहसन ओहदा बरा होने के लिए इसके जिस्म में मुख्तलिफ निज़ाम तख्लीक फरमाए हैं। और अगर ये इंसान के जिस्म जो है वो सही तरह से काम करता रहे तो इंसान तंदुरुस्त रहता है। और अगर इंसान के जिस्म में थोड़ी सी भी ख़राबी पैदा हो जाए, यानी ये पेचीदा निज़ाम जब तक दुरुस्त हालत में रहता है, इंसान खिलाफत इलाहिया की ज़िम्मेदारी पूरी तरह निभाने के काबिल रहता है। लेकिन जो ही इसके जिस्मानी या दिमागी निज़ाम में फतूर पैदा होता है, ये अपने फ़राइज़ मनसबी सही तरह अदा नहीं कर सकता। इन तमाम निज़ामों की आहमांगी अल्लाह ताला की वाकई बहुत बड़ी नेमत है, इंसान की अपनी दुनिया आखरत के लिए भी, मुल्क कौम के लिए भी और पूरी कायनात के लिए भी। स्टूडेंट्स, आपने मेन पॉइंट्स जो हैं उनको अपने माइंड में रखना है। अगर आपको समझ आ जाएगी कि इसके मेन पॉइंट्स कौन से हैं तो आप इसको याद किए बगैर ही मज़मून को लिख सकेंगे। अब मैं नेक्स्ट पॉइंट बताने जा रही हूँ, सेहत और दौलत। अंग्रेज़ों के यहाँ मकौला है हेल्थ इज़ वेल्थ, यानी सेहत दौलत है। लेकिन हकीकत यह है कि सेहत दौलत से कहीं ज़्यादा कीमती है, बल्कि अनमोल है। भला सेहत का दौलत के साथ क्या मुकाबला। अगर किसी की दौलत जाती रहे लेकिन सेहत कायम हो तो वो मेहनत मुशक्क़त करके थोड़े ही अरसे में दोबारा दौलत हासिल कर सकता है। लेकिन अगर किसी की सेहत ख़राब हो जाए तो इसके पास दौलत के अंबार भी हों तो इसके किस काम के। दौलत से दवाएं तो कीमती से कीमती खरीदी जा सकती हैं, लेकिन सेहत तो नहीं खरीदी जा सकती। नेक्स्ट वाला पॉइंट हम लिखेंगे तंदुरुस्ती के क्या कहने। ये पॉइंट्स अपने माइंड में रखेंगे। लिखना खुलासा हमने बगैर पॉइंट के ही होता है। इंसान की सेहत ठीक हो तो वो रूखी सूखी खाकर भी तंदुरुस्त और तवाना रहता है। इसके सेहतमंद खून की सुर्खी इसके चेहरे पर झलकती है। इसके बाजुओं की कुव्वत इसमें खुद एतमादी पैदा करती है। इसकी दिमागी कुव्वत इसमें मोमनाना फरासत पैदा करती है। और इसकी जिस्मानी कुव्वत अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर में इसकी मददगार होती है। इसके लबों पर खेलने वाला हमा वक्त तबस्सुम इसके नफ्सियाती तवाज़न की अक्कासी करता है। वो जहाँ जाता है इज्जत पाता है, जो इसके पास आता है नहाल हो जाता है। इसके गिर्द हर वक्त अपने दोस्तों का जमगट्ठा लगा रहता है, जो इसकी खुशगफ्तारी और बुलंद किरदारी के बायस इस पर जान छिड़कते हैं। गर्ज इंसान दुनिया में जो कुछ चाहता है वो सब कुछ एक सेहतमंद इंसान को मुयस्सर होता है। लेकिन अगर ज़रा सी सेहत बिगड़ी तो ज़िंदगी का सारा मज़ा किरकिरा हो गया, जीने का लुत्फ़ जाता रहा, तबीयत की बशाशत गायब हो गई, अच्छे से अच्छे खाने से भी बदमज़ा मालूम होने लगे, दोस्तों का हंसी मजाक जहर लगने लगा, मजाज चिड़चिड़ा हो गया, ज़िंदगी बोझल लगने लगी। आखिर अजीज़ों कराबी कब तक बर्दाश्त करते रहें। और यूँ इंसान तंदुरुस्ती जैसी नेमत से महरूम होकर ख़ानदान भर के लिए एक आजमाइश बन जाता है। कदर नेमत बाद अज़्ज़वाल। कदर की नेमत तब होती है जब इंसान पे वो चीज़ उसके पास से चली जाती है, यानी उसको नेमत का एहसास तब होता है जब वो उसके पास वो चीज़ जो है वो नेमत जो होती है वो चले जाती है। ये एक हकीकत है जिसका हम आए दिन मुशाहदा करते रहते हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो सेहत की हालत में इसकी कदर करते हैं और अपनी तंदुरुस्ती कायम रखने की फ़िक्र करते हैं। बस हर तरफ पैसे की दौड़ लगी है, मेयारे ज़िंदगी बुलंद करने का जुनून है, बैंक बैलेंस बढ़ाने की धुन है, तंदुरुस्ती जाए बाढ़ में, बस पैसा आना चाहिए। लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि जब सेहत ही ना रही तो पैसा किस काम का। बस हर एक यही सोचता है कि चमड़ी जाए धमड़ी ना जाए।
اب میں آپ کو کچھ تندرستی کے اصول بتاتی ہوں. اگر ہم ان تندرستی کے اصولوں کو اپنائیں گے تو ہم صحت مند رہ سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں سادہ خوراک کھانی چاہیے. سادہ خوراک جو ہوتی ہے اس میں چٹپٹے اور مردن کھانے نہیں ہوتے، بلکہ وہ بہت سادہ ہوتی ہے جو ہم ہضم کر پاتے ہیں اور وہ ہمارے جسم کا حصہ بن جاتی ہے. زبان کا معمولی سا چٹخارا تمام داخلی نظاموں کو کمزوری اور بالآخر تباہی کا باعث بنتا ہے. کھانے میں سبزیاں اور پھل زیادہ استعمال کریں. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور پوائنٹ بتا رہی ہوں، بھوک لگنے پر کھانا. جب تاریخی واقعہ ہے کہ ایک طبیب مدینہ منورہ میں مسلمان بھائیوں کی طبی خدمات کے لیے آیا، لیکن کافی دن گزر جانے کے باوجود اس کے پاس علاج معالجے کے لیے کوئی مریض ہی نہ آیا. طبیب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صورتحال کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ لوگ جب خوب بھوک لگے تو کھانا کھاتے ہیں اور ابھی کچھ بھوک باقی ہو تو کھانے سے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں، اس لیے یہ بیمار ہوتے ہی نہیں. علاج کس بات کا کرائیں؟ گویا تندرستی کو بحال رکھنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم جب بھوک لگے تو کھانا کھائیں، اور اگر ہمیں بھوک نہ ہو تو ہم کھانا نہ کھائیں اور کچھ بھوک رکھ کر کھانا کھائیں. کہتے ہیں کہ ایک طبیب ایک چودھری صاحب کو سمجھا رہے تھے کہ پیٹ کے 3 حصے فرض کر لو، ایک حصے میں کھانا ڈالو، ایک حصے میں پانی اور تیسرا حصہ سانس لینے کے لیے خالی چھوڑ دو. چودھری صاحب یہ سن کر بڑے حیران ہوئے اور کہنے لگے کہ میں تو پیٹ کے 3 حصے روٹی سے بھر لیتا ہوں، پانی اپنی جگہ خود بنا لیتا ہے، اور سانس کا کیا ہے؟ وہ آئے نہ آئے، اس انداز سے کھانا تو خود بیماری کو دعوت دینا ہے. اب اس کے بعد ہے محنت و مشقت. تندرستی قائم رکھنے کا ایک اور سنہری اصول وہ ہے جسے پنجابی میں رج کے کھا تے دب کے واہ کہتے ہیں، یعنی سیر ہو کر کھاؤ اور خوب مشقت کرو تاکہ یہ کھانا ہضم ہو جائے. کسانوں اور دیہات میں رہنے والوں کی صحت اسی لیے اچھی ہوتی ہے کہ وہ روکھی سوکھی کھاتے ہیں لیکن دن بھر محنت مشقت اور کام کاج میں لگے رہتے ہیں. شہریوں کے لیے نسخہ: جن لوگوں کو کھانا کھانے کے بعد دن بھر کرسی پر بیٹھ کر کام کرنا ہوتا ہے اور ان کے معدے کو پھیل کر کھانا ہضم کرنے کا موقع نہیں ملتا، انہیں ہر روز صبح سویرے کھلی اور تازہ ہوا میں سیر کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے اور ہر کھانا کھانے کے بعد چہل قدمی ضروری ہونی چاہیے. تو اس طرح سے وہ صحت مند رہ سکتے ہیں. سحر خیزی: کسی نے کیا خوب کہا ہے، رات کو سونا سویرے صبح کو اٹھنا شتاب، صحت دولت بڑھائے عقل کو دے آب و تاب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو عشاء کے بعد جلد سو جاتے اور نماز تہجد کے لیے رات کے پچھلے حصے میں بیدار ہو جایا کرتے تھے، اور یہی تندرستی کے لیے نسخہ کیمیا ہے. آج کل لوگ رات کو دیر تک ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں اور رات جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے آرام سکون کے لیے بنائی ہے اسے فحش گانے اور تصاویر ڈرامے وغیرہ دیکھنے میں ضائع کر دیتے ہیں. اسی لیے صبح دیر سے آنکھ کھلتی ہے، یہ فطرت انسانی کے خلاف کھلی جنگ ہے، اس سے تندرستی برقرار نہیں رہ سکتی. حفظان صحت کے اصول: اب ہمیں کچھ ایسے اصول اپنانے چاہیے جس سے ہم صحت مند رہ سکیں. تندرستی جیسی گراں قدر نعمت کو بحال رکھنے کی خاطر ہمیں حفظان صحت کے اصولوں پر سختی سے عمل کرنا چاہیے. صاف ہوا میں ناک کے ذریعے سانس لیں. ناک کے اندر باریک بال ہو ہوا کے اکثر کثافتوں کو اندر جانے سے روکتے ہیں اور ناک سے پھیپھڑوں تک پہنچنے کا نسبتاً لمبا راستہ سرد ہواؤں کو معتدل بنا دیتا ہے. سانس منہ کے راستے سے باہر نکالیں. صاف تازہ پانی پئیں. گندے پانی پینے سے پیٹ وغیرہ خراب ہو سکتا ہے اور بہت سی بیماریاں بھی لگ سکتی ہیں. البتہ کھانے سے پہلے آدھا گھنٹہ پانی پئیں اور اس کے بعد کھانا کھائیں. پرہیزی کھانا کھائیں. کھانا خوب چبا کر کھائیں. کھانے کے دوران پانی کم پئیں. کھانے کے بعد ایک آدھا گھنٹہ خوب پیٹ بھر کر پانی پی سکتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ یہ بات میری امت کو مشکل معلوم ہوگی تو میں انہیں ہر نماز کے ساتھ ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دیتا. مسواک سے کم از کم رات کو سوتے وقت اور صبح اٹھتے وقت دانتوں کو صاف کرنا بے حد ضروری ہے، ورنہ دانتوں کے درمیان پھنسے ہوئے غذا کے ریزے گل سڑ کر جب معدے میں جائیں گے تو وہ معدے کو خراب کر دیں گے. روزانہ غسل کرنا، آنکھوں پر چھینٹے مارنا، ناخنوں کو بڑھنے نہ دینا، بالوں کی صفائی کا خیال رکھنا، ان میں روزانہ تیل لگانا اور لباس اور ماحول کو صاف ستھرا رکھنا بھی تندرستی میں شامل ہے. تندرستی اور اسلام اپنے پیروکاروں کو تندرستی کا خاص خیال رکھتا ہے. نماز سے پہلے وضو ضروری ہے تاکہ جسم گرد و غبار سے پاک ہو جائے. نماز سے بھی اچھی خاصی ورزش ہو جاتی ہے، اس کے لیے جسم اور لباس کی صفائی ضروری ہے. روزانہ معدے کی اصلاح کر کے تندرستی کو بحال کر دیتا ہے. اس طرح حج کے ارکان اچھی خاصی محنت مشقت کا تقاضا کرتے ہیں. اسلام نے ایسی غذاؤں کو حرام قرار دیا ہے جو ہماری تندرستی کو خراب کرتی ہیں. چنانچہ جانوروں کا گوشت ہمارے جسم کو نقصان پہنچاتا ہے، وہ حرام کر دیے گئے ہیں. تندرستی اور اخلاقی پاکیزگی: انسان جسم اور روح سے مل کر ترتیب پاتا ہے. یہ دونوں ایک دوسرے سے گہرے
اثرات مرتب کرتے ہیں تندرستی کے لیے. جہاں جسمانی صحت اور اس کے آداب کا خیال رکھنا ضروری ہے، وہاں روحانی اور اخلاقی پاکیزگی اور صفائی اس سے کہیں زیادہ ہے. الغرض میں آپ کو یہ کہوں گی یہ سب اخلاقیات سے متعلق ہیں. اگر یہ سب لیکن ان کا جسمانی تندرستی سے بہت گہرا تعلق ہے. جو شخص کسی کے متعلق کوئی غلط فہمی، بغض، حسد یا دشمنی اپنے دل میں پال لیتا ہے، دوسرے پر اس کا کوئی اثر ہو یا نہ ہو، بد باطن شخص خود ضرور پریشان رہتا ہے. اور جب دماغ پریشان ہو تو جسم کے مختلف نظام کیسے درست کام کر سکتے ہیں؟ اسلام سلامتی کا دین ہے، اس کے لیے اس نے اپنے اخلاقی نظام کے ذریعے ان تمام ذرائع کا سدباب کر دیا ہے جو انسان کی ذہنی یا جسمانی صلاحیتوں پر منفی اثر ڈالتے ہیں. لہٰذا اپنی تندرستی کو ایک واقعی نعمت بنانے کے لیے ہمیں اسلام کے تمام اصولوں پر سختی سے عمل کرنا پڑے گا. اسٹوڈنٹس، اگر آپ اس کے مین پوائنٹس یاد کر لیں گے تو آپ کے لیے اس کو یاد نہیں بلکہ اس کو سمجھنا پڑے گا. مفہوم، اہمیت، صحت اور دولت، تندرستی کے کیا کہنے، قدر نعمت بعد از زوال، تندرستی کے اصول، بھوک لگنے پر کھانا، سادہ خوراک، محنت و مشقت، شہریوں کے لیے نسخہ، سحر انگیزی، حفظان صحت کے اصول، تندرستی اور اسلام، تندرستی اور اخلاقی پاکیزگی. یہ وہ مین پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے. یہ مین پوائنٹس اپنے مائنڈ میں رکھیں اور خلاصہ خود لکھیں.